السلام علیکم بھائی نوکیم بلوگا شمرا ما وشت کنگ لوٹن کے شاید مرگا برگای گنزا شمرا دو شمرا اسپی بوڑا سرائی کنی میگو ما امرا داری پدا دیمی سیتا شاید صاحب ہے السلام علیکم ایسا گوڑا پکا ہی سوڑ پر گوڑا پکا ہی فلال راد ہمیں وڑے مرین دیم پر ریاں ادھن چی بھی ممبئی کا کنگ کون پشکان ایک بیسٹ پکنک جاگے پشکان ایک قسم جاگے انتران میں جو سنگت استے میں تیاری کرنے میں اچھا آپا دوڑ دے گئے دیم کاما پکنک جاگے رہ گئے انتران انتران ایک زبردست پکنک پوائنٹ ہے یہ تو کوئی گاڑی بھی راہ ہنستے ہیں بلے ماں لانچر ہو گئے میں گوادر سنگتہ نے تیاری بھو گئے ان پر دیم گنزا پکنک کے سرا پکنک گنزا میں بھو گئے گنزا مرا مرا اس نے شاید ہائی بھی نام شاید ہیں شی نام بھی شاید ہیں پکنک مارا ہمایا گھرتا دا تھا پکنک ایشن کے لوکیشن لانچر سرا یک دیگے مزائی بھو سنگتہ نے امرائیا چاہتا ہے کبھی نہ بیتے چمکیلے دن دل چاہتا ہے ہم نہ رہے کبھی یاروں کے بن دن دن بھر ہو پیاری باتیں جھومے شامیں پارٹی بھی لے گئے پکنک پوائنٹ ہے گنزا تو کیسے ماں اوشتی گوادری زبان ہے اوشتی ترشت ماں فلال ترشتہ سوارا پکنک پوائنٹ ہے رہ گیا اور بس
پانچ شش منٹ بعد ہم پوائنٹ لیتے مشورہ ہم پوائنٹ بھیج دے رہا یہ خوبصورت ویو ہے دن سے اور یہ پوائنٹ ہے نام ہے درا یہ پوائنٹ ان شاء اللہ مشورہ بھیج دے رہے بس خوبصورت جگہ ہے شما بھی یہ جگہ پہ آئے اس سے پکنے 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 ان شاء اللہ شمارا بہت مزہ کے اچھا یہ آپ پوائنٹ ہے جو شمارا ماں گشتا ہے کہ ماں آپ پوائنٹ سے رکھ آیا اور یہ خوبصورت ویو ہے ادا یہ پوائنٹ ہے بس ہم لوکیشن ہے سر ہم پیدا کہاں برستے ہیں نصیب